हर तरफ मुकम्मल खामोशी का आलम था। सूरज अपनी पूरी आबोताब से आग बरसा रहा था। गर्मियों की इस गर्म दोपहर में जब लोग अपने घरों में दुबके सुकून की गहरी नींद सो रहे थे, किस्मत का मारा रूफी छत के एक कोने पर लेटा अपनी किस्मत को कोस रहा था। वाह क्या किस्मत थी जो उसे इस मोड़ पर ले आई थी कि आज वो अपने तमाम खदशात और शकूक व शुबहात को दूर करने का पुख्ता इरादा कर चुका था। उसे शिद्दत से नायला के छत पर आने का इंतजार था। वक्त काफी बीत चुका था और यूं लग रहा था कि आज हो सकता है वो नहीं आएगी। फिर नीचे सीढ़ियों पर किसी की आहट सुनते ही उसे लगा कि उसका इंतजार रायगा नहीं गया। छत की सीढ़ियों के दरवाजे से नमूदार होती नायला दबे कदमों छत के सिरे पर वाक़या पानी की टैंकी की तरफ बढ़ रही थी। काफी अरसे से उसे ये शक हो चला था कि नायला का पड़ोस में किसी से कोई चक्कर चल रहा है। पहले पहल तो उसने उसको अपना वहम जाना और अपनी सोच को तन्हाई लगो तस्वर किया, मगर फिर नायला को बड़ी बाकायदगी से बेमकसद छत पर जाते देखा तो उसे भी खुद बुद रहने लगी। नायला की शौख और बेबाक तबीयत का तो अंदाजा था, मगर शक करने पर भी दिल आमादा ना होता। आखिर मजबूर होकर सारे मामले की खोज लगाने का फैसला किया। इस वक्त भी चलचलाती धूप में वो पसीने से शराबूर छुप कर छत पर ताक लगाए बैठा था। नायला को छत पर आए कुछ देर हो चली थी और बेसुकूनी के साथ टहलते हुए किसी का इंतजार उसके चेहरे पर साफ अयां था। रूफी को भी उसकी तरह अब किसी दूसरे मर्द की आमद का इंतजार था। उसकी निगाहें छत पर ही लगी हुई थीं, पर काफी देर से छुपकर इस तरह उल्टा लेटे रूफी को उकताहट हो रही थी। थकावट और गर्मी से उसके एहसास ढीले पड़ते जा रहे थे। अपने अंदेशे भी बेबुनियाद साबित होते दिखाई दे रहे थे। फिर उसकी सोई हुई हिस्सियात जागने लगी और रगों में खून की गर्दिश तेज होने लगी। दूसरा फरीक भी अब जाहिर हो चुका था। उसे देखकर रूफी को शदीद हैरत ने आ लिया था। उसका ख्याल था कि नायला का अड़ोस पड़ोस के किसी नौजवान से आंख मटक्का चल रहा होगा, मगर उसके ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि वो इस वक्त बराबर वाली छत पर खिजर अंकल को देखेगा। रूफी को खिजर अंकल से हरगिज ऐसी उम्मीद नहीं थी। उसकी जवानी और उम्र से कई गुना बड़े मर्द से भी चक्कर हो सकता था, तो उनके बच्चे थे। फिर उन दो घरों के अहले खाना में रवासम भी काफी पुराना था। नायला ने चारों तरफ नजर दौड़ाई। उसकी सांस तेज थी, पसीना उसके माथे पर मोतियों की तरह जमा हुआ था। वो पानी की टैंकी के पीछे खड़ी हुई, जहां से नीचे वाला गली का हिस्सा नजर आता था। उसकी आंखें बराबर वाली छत की तरफ उठी। खिजर अंकल अभी तक नहीं आए थे। रूफी, जो छत के कोने में ईंटों के ढेर के पीछे छुपा बैठा था, अपने दिल की धड़कन सुन रहा था। उसका जिस्म पसीने से तर था, मगर अब पसीना गर्मी का नहीं, खौफ और गुस्से का था। खिजर अंकल, वो खिजर अंकल जिन्हें पूरा मोहल्ला अंकल जी कहता था, जिनके घर में 3 बेटे और 2 बेटियां, बीवी और माँ थी, जिनकी उम्र कम अज कम 50-55 साल थी। रूफी के जहन में सवालात का तूफान उठ रहा था। ये कैसे मुमकिन था? नायला, मेरी नायला और खिजर अंकल। वो नायला को जानता था। वो उसकी बीवी थी। शादी को अभी 3 साल ही हुए थे। नायला की उम्र 24 साल, रूफी की 28। दोनों ने मोहब्बत की शादी की थी। नायला की शौक तबीयत, उसकी हंसी, उसकी बेबाकी, यही चीजें रूफी को सबसे ज्यादा पसंद थी, मगर आज वही बेबाकी उसके सीने में खंजर की तरह चुभ रही थी। अचानक बराबर वाली छत पर एक साया नमूदार हुआ। खिजर अंकल, वो सफेद कुर्ता पजामा पहने, सर पर टोपी, हाथ में एक छोटी सी पानी की बोतल। वो आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए नायला की तरफ बढ़े। नायला ने उन्हें देखते ही एक हल्की सी मुस्कुराहट दी। वो मुस्कुराहट जो रूफी को हमेशा पागल कर देती थी, आज उसे मौत का एहसास दे रही थी। खिजर अंकल ने आकर नायला के करीब खड़े होकर कहा, आवाज धीमी मगर वाजे, ताहिर हो गई बेटी, घर में बीवी ने कुछ काम बता दिया था। नायला ने हल्का सा हंसकर जवाब दिया, बेटी? अब भी बेटी कहते हो अंकल? खिजर अंकल ने गर्दन झुकाई, फिर आहिस्ता से नायला का हाथ पकड़ लिया। तुम जानती हो नायला, ये सब कितना मुश्किल है मेरे लिए, मगर तुमने मुझे दोबारा जवान कर दिया है। रूफी का जिस्म कांप रहा था। वो सुन रहा था, हर लफ्ज उसके कानों में जहर की तरह उतर रहा था। नायला ने खिजर अंकल के सीने पर सर रख दिया। अंकल, मुझे डर लगता है, अगर किसी ने देख लिया तो? रूफी, अगर रूफी को पता चल गया तो? खिजर अंकल ने उसके बालों पर हाथ फेरा। रूफी अच्छा लड़का है, वो समझदार है, और फिर हम एहतियात कर रहे हैं ना।
چھت پر دوپہر میں جب سب سو رہے ہوتے ہیں کون دیکھے گا؟ روفی نے دانت بیچ لیے، اس کا ہاتھ مٹھی میں بند ہو گیا۔ وہ اٹھنا چاہتا تھا، چیخنا چاہتا تھا، مگر پاؤں جڑ گئے تھے۔ نائلہ نے سر اٹھایا اور خضر انکل کی آنکھوں میں دیکھ کر کہا، آپ کو معلوم ہے روفی مجھ سے بہت محبت کرتا ہے، مگر وہ بہت سیدھا ہے۔ اسے کبھی سمجھ نہیں آئی کہ عورت کے بھی کچھ جذبات ہوتے ہیں جو جوان مرد نہیں بڑھ سکتے۔ خضر انکل نے گہری سانس لی۔ میں جانتا ہوں، میں نے تمہاری شادی کے دن دیکھا تھا کہ تم کتنی خوش تھی، مگر وقت کے ساتھ تمہارے اندر کی آگ بجھنے لگی۔ میں نے تمہیں دیکھا تنہا بیٹھی روتی ہوئی، تب مجھے احساس ہوا کہ تمہیں کسی چیز کی ضرورت ہے۔ نائلہ نے آنکھیں بند کر لی۔ ہاں، آپ نے مجھے سمجھا۔ روفی اچھا ہے مگر وہ بچہ ہے۔ آپ تجربہ کار ہو، آپ جانتے ہو کہ عورت کو کیا چاہیے۔ روفی کے آنسو بہہ نکلے۔ وہ خاموشی سے رو رہا تھا، اس کا دل ٹوٹ رہا تھا مگر غصہ بھی بڑھ رہا تھا۔ اچانک خضر انکل نے نائلہ کو اپنی طرف کھینچا۔ اس کے ہونٹ ملنے والے تھے کہ روفی مزید برداشت نہ کر سکا۔ وہ چیخا، بس! آواز چھت پر گونج اٹھی۔ نائلہ اور خضر انکل دونوں چونک کر مڑے۔ روفی اینٹوں کے پیچھے سے کھڑا ہو گیا، اس کا چہرہ سرخ تھا، آنکھیں خون آلود۔ نائلہ کے منہ سے چیخ نکل گئی۔ روفی، خضر انکل پیچھے ہٹ گئے اور اس کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ روفی نے آگے بڑھ کر کہا، تو یہ تھا تمہارا راز، یہ تھا تمہارا چھت پر آنا۔ خضر انکل، تم نے میرے ساتھ یہ کیا کیا؟ نائلہ رو پڑی۔ روفی سنو، بات سمجھو، یہ محبت نہیں، یہ ضرورت تھی۔ ضرورت؟ روفی نے چیخ کر کہا، میری محبت تمہاری ضرورت پوری نہیں کرتی تھی، میں تمہارے لیے مر مٹتا تھا نائلہ، اور تم اس بوڑھے کے ساتھ۔ خضر انکل نے ہاتھ جوڑ لیے۔ بیٹا، غلطی ہو گئی، میں تم سے معافی مانگتا ہوں۔ روفی نے ان کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں نفرت تھی۔ آپ انکل تھے، محلے کے بڑے تھے، ہم سب آپ کو عزت دیتے تھے، اور آپ نے میری بیوی کے ساتھ۔ وہ آگے بڑھا۔ خضر انکل پیچھے ہٹتے گئے۔ نائلہ نے روفی کے پاؤں پکڑ لیے۔ روفی، مارنا مت پلیز، میں غلط تھی، میں تم سے معافی مانگتی ہوں۔ روفی نے اسے جھٹک کر الگ کیا۔ معافی؟ اب معافی سے کیا ہوگا؟ میرا گھر تباہ ہو گیا، میرا دل ٹوٹ گیا۔ اس نے چھت کے کنارے کی طرف دیکھا، نیچے گلی تھی۔ ایک لمحے کے لیے اس کے ذہن میں خیال آیا کہ سب ختم کر دے، مگر پھر اس نے سر جھٹکا۔ نہیں، میں مرنے والا نہیں ہوں، مرنے والے تم دونوں ہو۔ وہ سیڑھیوں کی طرف بڑھا۔ نائلہ اس کے پیچھے بھاگی۔ روفی، مت جاؤ، بات کرو، ہم حل نکالیں گے۔ روفی نے مڑ کر دیکھا۔ حل؟ کیا حل؟ طلاق؟ یا پورے محلے میں بدنامی؟ یا تم دونوں کو مار کر خود کو پھانسی پر چڑھانا؟ وہ نیچے اتر گیا، گھر میں داخل ہوا۔ اس نے دروازہ بند کیا اور تالا لگا دیا۔ نائلہ باہر کھڑی رہی، روتی رہی۔ خضر انکل بھی اپنی چھت سے اتر گئے۔ ان کے گھر والوں کو بھی ابھی تک کچھ پتہ نہیں تھا۔ شام ہوئی، روفی گھر میں بیٹھا تھا۔ نائلہ اندر آئی، اس نے روتے ہوئے کہا، روفی مجھے معاف کر دو، میں وعدہ کرتی ہوں یہ سب ختم ہو جائے گا۔ روفی نے اسے دیکھا، اس کی آواز ٹھنڈی تھی۔ ختم؟ کب سے چل رہا ہے یہ سب؟ نائلہ نے سر جھکا لیا۔ تقریباً 8 ماہ سے۔ روفی نے آنکھیں بند کر لی۔ 8 ماہ؟ 8 ماہ سے تم مجھ سے جھوٹ بول رہی تھی۔ نائلہ رو پڑی۔ میں تم سے محبت کرتی ہوں روفی، مگر جسمانی طور پر تم پورا نہیں کر پاتے تھے۔ روفی نے ایک گہری سانس لی۔ تو تم نے بوڑھے کو چن لیا؟ وہ سمجھدار تھا، وہ مجھے سنتا تھا۔ روفی اٹھا۔ اب سنو، میں تمہیں طلاق دے دوں گا، مگر محلے میں کوئی بدنامی نہیں ہوگی، تم خاموش رہو گی، خضر انکل سے رابطہ ختم کرو گی۔ اگر میں نے ایک بار بھی دیکھا کہ تم نے ان سے بات کی تو میں سب کو بتا دوں گا، سب کچھ، ان کے بچوں کو، بیوی کو، پورے محلے کو۔ نائلہ نے سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، میں وعدہ کرتی ہوں، مگر روفی جانتا تھا کہ یہ وعدہ ٹوٹ سکتا ہے۔ رات گزری، روفی سو نہ سکا۔ صبح اس نے خضر انکل کے گھر جانے کا فیصلہ کیا۔ وہ ان کے گھر پہنچا۔ خضر انکل صحن میں بیٹھے چائے پی رہے تھے۔ روفی کو دیکھ کر ان کا چہرہ سفید پڑ گیا۔ روفی بیٹا، آؤ بیٹھو۔ روفی نے کہا، انکل میں بات کرنے آیا ہوں۔ دونوں اندر کمرے میں چلے گئے۔ روفی نے سیدھا کہا، میں سب جانتا ہوں، نائلہ سے دور رہیں۔ اگر آپ نے ایک بار بھی اس سے رابطہ کیا تو میں آپ کی بیوی کو، بچوں کو، سب کو بتا دوں گا۔ خضر انکل نے سر جھکا لیا۔ میں معذرت چاہتا ہوں بیٹا، یہ میری کمزوری تھی، میں تمہیں قسم دیتا ہوں اب کبھی نہیں۔ روفی نے ان کی آنکھوں میں دیکھا۔ میں آپ پر یقین کرتا ہوں، مگر اگر جھوٹ بولا تو یاد رکھیں۔ وہ واپس آ گیا۔ دن گزرتے گئے۔ نائلہ خاموش رہنے لگی۔ وہ گھر کا کام کرتی، روفی سے بات کرتی، مگر وہ فاصلہ رکھتا۔ 1 ماہ بعد نائلہ نے روفی سے کہا، روفی مجھے لگتا ہے میں حاملہ ہوں۔ روفی کا دل دھک سے رہ گیا۔ کیسے؟ نائلہ نے آنکھیں جھکا لیں۔ پتہ نہیں، شاید خضر انکل کا یا تمہارا۔ روفی نے سر پکڑ لیا۔
یہ تو اور بھی برا ہو گیا۔ اس نے ڈاکٹر کے پاس جانے کا فیصلہ کیا، ٹیسٹ ہوا، رپورٹ آئی، بچہ روفی کا تھا۔ روفی نے سکون کی سانس لی، مگر خوشی نہیں ہوئی۔ وہ سوچتا رہا، کیا وہ اس رشتے کو جاری رکھ سکتا ہے؟ ایک دن اس نے نائلہ سے کہا، میں تمہیں طلاق دے رہا ہوں، مگر بچہ میرا ہے، میں اسے اپنے پاس رکھوں گا، تم آزاد ہو۔ نائلہ رو پڑی، روفی پلیز مجھے معاف کر دو۔ مگر روفی کا فیصلہ پکا تھا، طلاق ہو گئی۔ نائلہ اپنے ماں باپ کے گھر چلی گئی، بچہ روفی کے پاس رہا۔ خضر انکل نے محلہ چھوڑ دیا، انہوں نے گاؤں میں شفٹ ہونے کا فیصلہ کیا۔ روفی اکیلا رہ گیا، بچے کی پرورش کرتا رہا۔ کبھی کبھار راتوں کو وہ چھت پر جا کر بیٹھتا، وہی چھت جہاں سب کچھ ٹوٹا تھا۔ وہ سوچتا، محبت کیا ہوتی ہے؟ کیا یہ صرف جسم کی بھوک ہے یا دل کی بات؟ اسے جواب نہ ملا، مگر ایک بات وہ جان گیا تھا، اعتماد ایک بار ٹوٹ جائے تو دوبارہ نہیں جڑتا۔